اور بہت اہم اینا فاؤنڈیشن، میں محمد اطہر قریشی صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اینا فاؤنڈیشن کے بارے میں بتائیں. یہ فاؤنڈیشن بے شمار کام کر رہی ہے، بہت سے اس کے پروگرام ہو چکے ہیں. میں چاہوں گی کہ اطہر قریشی صاحب اینا فاؤنڈیشن کے بارے میں کچھ کلمات ادا کریں. آئیے اطہر قریشی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسٹیج پر تشریف فرما تمام مہمانان عزیز وقار، معتبر و معروف شعراء کرام، معزز سامعین، السلام علیکم. آج کا یہ عالمی مشاعرہ اسلم چشتی فرینڈ سرکل اور انا فاؤنڈیشن کی ملی جلی پیشکش ہے. انا فاؤنڈیشن ایک تعلیمی ادارہ ہے جو پچھلے 7-8 سالوں سے شہر کی ایک پسماندہ بستی میں علم کی روشنی پھیلا رہا ہے. ذریعہ تعلیم انگریزی ہے اور تقریباً 200 بچے اس میں پہلی تا ساتویں جماعت تعلیم حاصل کر رہے ہیں. بچوں کی ایک بڑی تعداد جو بہت غریب ہے، ادارہ ان کو تعلیم اسکالرشپ عطا کر کے عطا کرتا ہے تاکہ وہ اپنی تعلیم کو جاری رکھ سکیں. انا فاؤنڈیشن کی کوشش مسلسل جاری ہے، مشکلات آتی رہتی ہیں لیکن ہم لوگ اس کا مقابلہ کر رہے ہیں. مقصد صرف یہ ہے کہ یہ نونہالان قوم جو آج کسی وجہ سے تعلیم حاصل کر نہیں پا رہے ہیں یا بڑی مشکل سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، وہ اپنی تعلیم مکمل کر لیں اور ایک اچھا شہری اور اچھا انسان بن کر اپنے ملک کی، اپنے خاندان کی اور اپنے قوم کی عزت بڑھائیں. اس کے علاوہ یہ ادارہ ہماری قوم کے مائنورٹیز کے خواتین کو اور غریب لوگوں کو خود کفیل بنانے کے لیے، سیلف سفیشینٹ بنانے کے لیے کئی ایکٹیویٹیز ہم لوگ چلاتے ہیں. اور یہ اس کے ساتھ ساتھ ادبی اور تہذیبی پروگرام بھی باقاعدگی سے منعقد ہوتے رہتے ہیں. ہم ہر سال ایک عالمی مشاعرہ، ایک بہترین مشاعرے کا انعقاد کرتے ہیں اور یہ تقریباً ہمارا پانچواں سال ہے. اور پانچویں سال میں ہم نے ایک انٹرنیشنل مشاعرے کا انعقاد کیا ہے شاعروں کی، اور یہ کہکشاں آپ دیکھ رہے ہیں جو ملک سے اور بیرون ملک سے تشریف لائے ہیں اور یہ نیشنل میپ پر بلکہ انٹرنیشنل میپ پر جانے چاہتے ہیں. میں علی جناب پی انعامدار صاحب جو اس محفل کی رسم افتتاح ادا کرنے جا رہے ہیں، جن کی آمد کا انتظار ہے، کسی مصروفیت کے بنا پر کچھ دیر سے پہنچ رہے ہیں، ان کا اور صدر مشاعرہ جناب منور پیر بھائی صاحب اور تمام حاضرین اور ہمارے وہ اسپانسرز جنہوں نے اس مشاعرے کے آگے بڑھانے میں، مشاعرے کو کامیاب بنانے میں اپنے قیمتی اسپانسرشپ سے ہمیں نوازا ہے، میں ان سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، استقبال کرتا ہوں. مجھے امید ہے کہ یہ مشاعرہ آپ کے لیے ایک یادگار مشاعرہ ثابت ہوگا. شکریہ.